आज का प्रोग्राम बाकायदा तौर पर इसका आगाज करते हैं जी। और सबसे पहले मैं तलावत कलाम पाक के लिए हाफिज मोहम्मद जाकिर साहब से गुजारिश करता हूँ, आएँ और तलावत भेजें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا الحمد لله الذي
Oh,
اظہار خیال کا مجھے اظہار بخشا اور میں
میں سینئر اسٹڈی سینٹر کے عہدیداران کا بھی ممنون ہوں کہ انہوں نے ہر ماہ یہاں سیرت رسول کی رہنمائی اور روشنی میں ماہانہ اس نشستگاہ میں مسلسل تقاریب کا انعقاد کر رکھا ہے. اور یہ بات بھی لائق تحسین ہے کہ یہ تقاریب پابندی وقت کے ساتھ شروع ہوتی ہے, اس کا نتیجہ جو بھی ہو, لیکن اگر یہ پختہ روایت پڑ جائے تو ممکن ہے کہ اس میں ہمارے کلچر میں بھی تبدیلی آ جائے کہ ہم پابندی وقت کے ساتھ شریف ہو سکتے. آج کا موضوع حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین. میں سیالکوٹ کے نام پر فردان حضرت علامہ اقبال کی اس کوٹیشن سے اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. حضرت علامہ اقبال نے فرمایا کہ ختم نبوت کے معنی یہ ہے کہ کوئی شخص بار اسلام اگر یہ دعویٰ کرے کہ مجھ میں ہر دو اجزاء نبوت کے موجود ہیں, کہ مجھے الہام ہوتا ہے, اور جو میری جماعت میں شامل نہ ہو وہ کافر ہے, جو شخص یہ دعویٰ کرے.